में आप सबों को सलाम। आप सबों की सलामती हो। सबसे पहले और सबसे बढ़कर मैं शुक्रगुजार खुदावंद रब्बे अज़ीम का जिसने ये मुमकिन किया कि आज रात आप तमाम के दरमियान आकर मैं इंजील की बुनियादी कर सकूं। उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूँ अपने भाई, अपने दोस्त, अपने फेलो वर्कर और अपने उस दोस्त और उस भाई का जिनसे मेरा ताल्लुक ऑलमोस्ट पिछले 20-22 साल से। मैं आप तमाम की मौजूदगी में और खुदावंद की हजूरी में मैं दिल से भाई साहब आपके लिए ममनून और मशहूर हूँ। आपकी सारी मोहब्बत के लिए, आपकी सारी इज्जत अफजाई के लिए जो खुदा का खादिम और अपना भाई जानते हुए आपने की है, ये हमेशा मेरी ज़िंदगी में एक असासे की तरह रहेगा और ये मेमोरीज मेरी ज़िंदगी की खूबसूरत मेमोरीज में से हमेशा कायम रहेगी। आमीन। सेकेंडली, मैं फर्स्ट लेडी खुदा की खादमा अपनी बहन के लिए भी खुदावंद के हुज़ूर शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं वो खुदा बिलखसूस जो मैरिड हैं, जो रिश्ता इज़्दिवाज में बंधे हैं, उस वक्त तक वो कभी भी कामयाब खिदमत नहीं कर सकते जब तक उनका लाइफ पार्टनर, उनकी शरीक हयात उनके साथ मिलकर खिदमत गुजारी का काम ना कर सकें। सो आई वुड लव इट, मैं इस बात के लिए आप तमाम को इनकरेज करूंगा कि फर्स्ट लेडी हम सबों की बहन खुदा की खादमा बंदी के लिए भी अपने हाथों को जाकर मैं इस बात के लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ। आज फ्रंट जो रो है उसमें मेरे मोहतरम अजीज भाई, हम खिदमत भाई, जिनके साथ एक अरसा दराज से हमारा ताल्लुक है, बहुत सीनियर है। खुदा ने तमाम खुदाम को बड़ी बरकत बख्शी है। पास्टर रेवरेंड नासिर जॉन साहब के लिए आई एम सो ग्लैड ब्रो, पास्टर प्रिंस रयान साहब के लिए, एमए साहब, पास्टर साहब आपके लिए, तमाम के लिए आइए खुदा की खादमों के लिए अपने हाथों को बजाइए। इससे पेशतर कि मैं कलामे खुदा की जानिब बढ़ूं, चंद एक मिनट्स में लूंगा। बिलखसूस इस चर्च में जितने नौजवान हैं, जो नौजवान तबका है, उनके इंकरेजमेंट के लिए मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि मैं हूं या पादरी फरहान साहब हूं, हम जिस रोज से मसीह में आए हैं उस रोज से हमारे साथ पास्टर का टाइटल नहीं था। ऑलमोस्ट 8 साल हमने जो खिदमत की है, आज हम स्टेज पर खड़े और हमारे हाथ में बाइबल है और हमारे हाथ में माइक है। 7 साल तक हमने, और इस बात पर हम फख्र करते हैं कि हमने चर्च की सफाई सुथराई ही में खिदमत गुजारी का काम किया। और बिलीव कीजिए एक लम्हा के लिए, भाई हो या मैं हूँ, हमने कभी भी अपने माथे पर शिकन तक आने नहीं दिया कि हम क्या कर रहे हैं। याद रखिए उस दौर की जो खुदावंद के हजूरी में हमारी ज़ात हलीम की गई, ये हम पर खुदा का फजल था। और उस हलीमी का सबब ये है कि खुदा ने हमें बहुतों पर रूहानी उस्ताद और रूहानी बाप का दर्जा दिया है। हालेलुया। आइए एक बार फिर से उनकी हम्बलनेस के लिए, उनकी खाकसारी और फरोतनी के लिए अपने हाथों को जाकर खुदा कलाम की जानिब बढ़े। लिखा है कि खुदा ने इब्राहिम से कहा कि जो तेरा प्यारा और तेरा इकलौता है, उसे उस पहाड़ पर जो मैं तुझे दिखाऊंगा उसे कुर्बान कर दे। गोया पहाड़ पर तूने कुर्बान गाह पर जाकर अपने प्यारे और इकलौते को कुर्बान करना है। याद रखिए, जिस मुकाम को खुदा ने कुर्बान गाह कहा, जिस मुकाम को खुदा ने इब्राहिम उसे कुर्बान गाह नहीं बल्कि उसे सजदा गाह कहता है। वो अपने खादमों से कहता है कि तुम यही रुको, मैं और मेरा बेटा ऊपर पहाड़ पर सजदा करके आते हैं। याद रखिए, जिसे खुदा और जहान कुर्बान गाह कहे, जिसे खुदा और जहान दुनिया कुर्बान गाह कहे,
ابراہیم اسے سجدہ گاہ کہتا ہے. پھر دیکھیے جب ابراہیم قربان گاہ کو سجدہ گاہ بنا لیتا ہے تو پھر خدا کے لا تبدیل وعدوں کو وہ اپنے ساتھ لے کر ہالیلویا. خدا کے لوگوں میں آپ کو بتانا ہی چاہتا ہوں کہ جو لوگ قربان گاہوں کو سجدہ گاہ بنا لیتے ہیں پھر وہ خدا کے لا تبدیل وعدوں کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی میں لے لیتے ہیں. پھر جہاں کی برکات کا لیول یوں ہوتا ہے اور قربان گاہوں کو سجدہ بنانے والوں کی برکات کا لیول کچھ اور ہوتا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. پالوس کہتا ہے کہ میرے لیے ایک وسیع اور کارآمد دروازہ. پالوس کیا کہتا ہے؟ میرے لیے ایک وسیع اور لیکن اگلے ہی لمحے کہتا ہے کہ اور مخالف بھی بہت سارے ہیں. خدا کے لوگوں سم ٹائم جب خدا ہمارے لیے دروازوں کو کھولتا ہے تو پھر مخالفین بھی کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. بٹ میں آپ کو انکریج کرنے کے لیے کہتا ہوں جب آپ یہ سمجھیں کہ آپ کی مخالفت بڑھ رہی ہے, جب آپ یہ سمجھیں کہ آپ کے مخالفین کی تعداد روز بروز بڑھتی چلی جا رہی ہے تو پریشان نہ ہوں بلکہ خوش ہوں اور یہ سوچئے کہ میرے مخالفین کا بڑھنا اس بات کی علامت ہے کہ خدا نے میرے لیے بڑے اور کارآمد دروازوں کو جب مخالفین بڑھے تو سمجھیں کہ میرا خدا میرے لیے کچھ بڑا اور کچھ نیا کرنے کو ہے. سے ہاللیلویا. آئیے ایک بار پھر سے خدا کے جلال کے اپنے ہاتھوں کو بجائیے اس کی شکر گزاری. تیار ہیں؟ تیار ہیں؟ میں اکثر اوقات یہ کہتا ہوں کہ مجھے کلام سنانے کا بڑا شوق ہے. مجھے کلام اور میں آسان لفظوں میں کہوں کہ میں شوقین ہوں کہ میں خدا کا کلام سناؤں. اور اس سے بھی خوبصورت بات یہ ہے کہ جن کے درمیان میں خدا کا کلام سناؤں وہ بھی شوق سے سننے والے ہوں. اور مجھ پر یہ خدا کا فضل ہے کہ یہاں سنانے والا بھی شوقین ہے اور آگے سننے والے بھی. آئیے میرے ساتھ اہل جدید میں سے مرکز کی انجیل اس کا دوسرا باب اور اس کی پہلی آیت سے لے کر چند ایک آیات کا مطالعہ کرتے ہیں. نئے عہد نامہ میں سے مرکز کی انجیل اس کا دوسرا باب اور اس کی پہلی آیت مقدسہ سے. کتنے لوگ اس بات پر بلیو کرتے ہیں کہ خدا بولتا ہے؟ بلیو کرتے ہیں. اور کتنے یہ بلیو کرتے ہیں کہ خدا مجھ سے کلام کرتا ہے؟ خدا کے لوگوں یاد رکھیے آج رات خدا آپ سے براہ راست بات کرتا ہے. چونکہ میں جس مذہب پر کھڑا ہوں یہاں پر سے خدا بولتا ہے. ہاللیلویا. یہاں پر سے کون بولتا ہے؟ اور پھر خدا کا بولنا ہمارے حالات کو غیر معمولی بنا دیتا ہے. ہاللیلویا. لکھا ہے کئی دن بعد جب وہ کفرنہوم میں داخل ہوا تو سنا گیا کہ وہ گھر میں ہے. پھر اتنے لوگ جمع ہو گئے کہ دروازہ کے پاس بھی جگہ نہ رہی اور وہ ان کو کلام سنا گیا. اور لوگ ایک مفلوج کو 4 آدمیوں سے اٹھوا کر اس کے پاس لائے مگر جب وہ بھیڑ کے سبب سے اس کے نزدیک نہ آ سکے تو انہوں نے اس چھت کو جہاں وہ تھا کھول دیا اور اسے ادھیڑ کر اس چارپائی کو جس پر مفلوج لیٹا تھا لٹکا دیا. یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے. اور پھر اس کی 9ویں سے لکھا ہے لیکن اس لیے کہ تم جانو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا بھی اختیار ہے. اس نے مفلوج سے کہا میں تجھ سے کہتا ہوں اٹھ اپنی چارپائی اٹھا کر اپنے
گھر چلا جا. اور وہ اٹھا اور فی الفور چارپائی اٹھا کر ان سب کے سامنے باہر چلا گیا. چنانچہ وہ سب حیران ہو گئے اور خدا کی تمجید کر کے کہنے لگے ہم نے ایسا کبھی نہیں دیکھا تھا. بائبل مقدس کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو. زور سے کہے گا آمین. خدا کے لوگوں، ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی زندگی میں کچھ خاص کرنا چاہتے ہیں. ایسا ہے؟ اگر میں یہاں پوچھوں کہ جتنے اس جماعت میں موجود ہیں تو سب کی یہ خواہش ہوگی کہ میں اپنی زندگی میں کچھ خاص اور کچھ بڑا کرنا. ہم میں سے بہتوں کی یہ سٹرگل بھی ہوتی ہے، ہم میں سے بہتوں کی یہ خواہش اور بہتوں کا یہ ڈریم ہوتا ہے کہ میری زندگی میں آرڈنری نہیں بلکہ ایکسٹرا آرڈنری برکات ہو. ہم جو زندگی جی رہے ہوتے ہیں ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ زندگی معمولی نہیں بلکہ غیر معمولی زندگی ہو. اور بعض اوقات ہم اپنی روٹین کی لائف سے اکتا بھی جاتے ہیں. ایسا ہے کہ نہیں؟ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس روٹین سے میں زندگی گزار رہا ہوں میں چاہتا ہوں کہ اس روٹین سے ذرا ہٹ کر جیا جائے. اور ہم اپنی زندگی میں کچھ خاص کرنے کے لیے، کچھ بڑا کرنے کے لیے، کچھ غیر معمولی کرنے کے لیے ہم ہر وقت سوچتے ہیں کہ ہم کس طرح اپنی زندگی کے غیر معمولی حالات میں داخل ہو سکتے ہیں. یاد رکھیے، اس سے بیشتر کہ ہم اپنی زندگی کے غیر معمولی حالات میں داخل ہوں، اس سے بیشتر کہ ہم اپنی زندگی کے کمزور حلقوں سے نکل کر طاقتور حلقوں میں داخل ہوں، اس سے بیشتر کہ ہم اپنی روٹین کے معاملات سے نکل کر ایک نئی تاریخ کو رقم کرنے والے ہوں. اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو منفرد سوچنے کی ضرورت ہے. اس سے بیشتر کہ آپ کی زندگی میں کچھ غیر معمولی چیزیں آئیں، اس سے بیشتر کہ آپ کی زندگی ایک غیر معمولی مقام پر کھڑی ہو، آپ کی سوچ کا غیر معمولی ہونا بے حد ضروری ہے. چونکہ آپ کی زندگی کا غیر معمولی ہونا آپ کی غیر معمولی سوچ سے تعلق رکھتی ہے. ہاللیلویا. یاد رکھیے، اس سے بیشتر کہ آپ ویزیبل رالم میں، آپ دیدہ جہان میں جو کچھ آپ کو یہاں دکھتا ہے، اس عالم میں غیر معمولی چیزوں کو وجود میں آتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، اس سے بیشتر اپنی سوچ کے عالم میں آپ کو ان چیزوں کو سوچنے اور ان کو وجود دینے کی ضرورت ہے. اس سے بیشتر کہ جہان آپ کی زندگی کے غیر معمولی حالات سے متعارف ہو، آپ کو اپنی سوچ کے جہان میں غیر معمولی خیالات اور غیر معمولی فیصلوں کو متعارف کرنے کی، کیونکہ آپ کی غیر معمولی سوچ آپ کو غیر معمولی اور بڑا انسان بناتی ہے. سے ہاللیلویا. اب یہاں چونکہ لکھا ہے کہ کئی دن کے بعد، میرے ساتھ رہیے گا، لکھا کیا ہے؟ ہر روز نہیں، ہر روز لکھا کہ پھر کئی دنوں کے بعد مسیح کفرنہوم میں آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسیح کفرنہوم میں مستقل رہائش پذیر نہیں تھے. میرے ساتھ رہیے گا، کچھ چیزوں کو میں ان کی بنیاد رکھ رہا ہوں. جب لکھا ہے کہ کئی دنوں کے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ کفرنہوم میں مسیح مستقل طور پر رہائش پذیر نہیں تھے. کئی دنوں کے بعد مسیح کا آنا اس بات کی دلیل ہے کہ مسیح جو شافی ہے، مسیح جو صاحب کرامات ہے، مسیح جو صاحب معجزات ہے، جو اپنا معجزہ،
जो अपनी बरकत, जो अपनी सिफात और अपनी कामयाबी को चाहता है, उसके लिए कई दिनों के बाद एक मौका आया है कि वो जो कुछ चाहता है वो उसके लिए हो जाए। हेलो, जो चाहता है कि मेरी जिंदगी गैर मामूली हो जाए, जो चाहता है कि मेरी जिंदगी में कुछ खास हो जाए, उसके लिए रोजाना की बुनियाद पर नहीं बल्कि कई दिनों के बाद ये मौका हुआ है कि वो कुछ नया और बड़ा होने के लिए उस मौके से फायदा उठाए, क्योंकि आज कई दिनों के बाद फिर से मसीह कफरनहूम में। अब सुनिए, कुछ लोग हैं जो मसीह से अपनी क्या पाना चाहते हैं? शिफा पाना चाहते हैं। लिखा है कि एक मफलूज था, जो एक लंबे अरसे से चारपाई पर, और कुछ लोग उसे चारपाई पर उठाकर ले आए, और मालूम हुआ कि आज मसीह कफरनहूम में। लेकिन सिर्फ वही नहीं, और भी बहुत सारे लोग थे जो मसीह से शिफा पाने के लिए वहां पर। और हालात ये है कि जहां मसीह है, मेरे साथ रहिएगा, जहां उनका खुदावंद है, जहां उनका शाफी है, जहां से वो अपनी बरकत, अपना मौजा पा सकते हैं, उस तक पहुंचने के लिए तो अब मौका नहीं है, क्योंकि उनसे पहले बहुत सारे लोग ऑलरेडी वहां पर खड़े हुए हैं और उन्होंने उनका रास्ता ब्लॉक कर दिया। मेरे साथ रहिए, वो लोग जो अपनी शिफा के लिए, वो लोग जो अपनी बरकत के लिए मसीह तक रसाई करना चाहते थे, जब वो उस मुकाम पर पहुंचे जहां मसीह है, लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ, अनफॉर्चुनेटली उनसे पहले वहां एक बहुत बड़ी भीड़ है कि जिस राह से होकर उन्होंने मसीह तक पहुंचना है, वो रास्ता उन्होंने। हाउ इट कैन बी पॉसिबल कि हम मसीह को बराह रास्त अप्रोच कर सके? अब ये हमारे लिए मुश्किल हो गया है कि जिसे हम देखना चाहते थे, जिससे हम बरकत पाना चाहते थे, जिससे हम अपना मामला बयान करना चाहते थे, वो तो हमारी रसाई में है ही नहीं, क्योंकि हमसे पेशतर, हमसे पहले वहां और भी लोग मौजूद। लिहाजा जो मुझसे पहले खड़ा है, वो तो मुझे आगे जाने की इजाजत नहीं देगा। हेलो, क्योंकि जो मुझसे पहले आया है, वो भी तो उसी काम के लिए आया है जिस काम के लिए मैं आया हूं। तो ये क्यों कर हो सकता है वो भी हम जैसे माशरे में, वो भी जिस माशरे का हम हिस्सा है, यानी एशिया में रहने वाले लोग, एक मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाले लोग जो उनके पीछे खड़े हैं, वो कभी भी उनको आगे आने का मौका नहीं देते। तो जो पीछे खड़ा है वो पीछे खड़ा ही जाता है। मैं 3 से 4 लोग प्लीज मुझ सामने आएंगे, जरा मैं कुछ आपको इलस्ट्रेशंस के जरिए कुछ चीजें समझाना चाहता हूँ। तकरीबन 4 लोग आइएगा, प्लीज सुनिएगा, मेरे साथ रहिएगा। अब पानी क्या है? हेलो, पानी क्या है मसीह से? एक 2 लोग और आ जाइए। मसीह से पाना क्या है? शिफा पानी है। सुनिएगा भाई, थोड़ा पीछे आइएगा, आप यहाँ सबसे पहले आइएगा, आप मेरे साथ रहिएगा। मिसाल के तौर पर आशिफ भाई वही देख रहे हैं, थैंक यू। ये मसीह है, मिसाल के तौर पर ये कौन है? ये मसीह है। अब जहां मसीह है, ये सारे के सारे लोग मसीह तक पहुंचना चाहते हैं, लेकिन जो सबसे पहले आया है उसके पास तो ये मौका है कि वो बराह रास्त मसीह को देख सके, वो बराह रास्त मसीह से बात कर सके, वो बराह रास्त मसीह तक अपना मामला, अपना मुद्दा बयान कर सके। लेकिन जो इसके बाद आया है, इसके पास वो अपॉर्चुनिटी नहीं है जो आगे, चूंकि इसने इस बंदे को मसीह से थोड़ा सा पीछे। अब ये जो बंदा खड़ा है, इसके आगे ये खड़ा है, अब देखते ही देखते एक और बंदा आकर इनके पीछे खड़ा हो गया। अब जो अपॉर्चुनिटी इस बंदे के पास है वो इसके पास नहीं, और जो अपॉर्चुनिटी इनके पास है वो इनके पास नहीं। लिहाजा जो तहरीक या जो नजरिया या जो निजाम इस बंदे ने ठहराया है, कायम किया है, सारे के सारे उसी निजाम को फॉलो। बात समझ आई? मतलब जो रिवायत
اس بندے نے یا ان 2 بندوں نے قائم کی ہے، سارے کے سارے ان کی روایت کے پیچھے آ کر اور اپنی اپنی باری کا شاید کسی کو مسیح کی آواز بھی ٹھیک طور سے سنائی چونکہ 4 اکٹھے ہون تو بھی برادری ورگے یا جتنے مسیح آیا تھے کیا خیال ہے ایک تجھے نے کوئی حجہ مارتا ہونا کیا خیال ہے. اب چونکہ حالات یہ ہیں کہ ہر کوئی تو مسیح سے اپنی کیا پانا چاہتا ہے، لیکن جو پیچھے ہے وہ پیچھے ہی کھڑے ہیں، آگے والے انہیں آگے جانے کا موقع. اب ایک اور طبقہ آیا ہے جو ان سب کے پیچھے آ کر جب دیکھتا ہے کہ یار میرے آگے تو اتنی بھیڑ ہے کہ میرے لیے تو موقع ہے ہی نہیں کہ میں مسیح تک، لہذا جو نظام، جو تحریک یا جو سسٹم انہوں نے شروع کیا ہے، سارے کے سارے سے کہتے ہیں بھیڑ چال، وہ پیڈاں کو سیر سوٹ کے ایک دوجے دے مگر. لیکن یہ جو پیچھے آئے ہیں، یہ جو 4 لوگ اپنے دوست کو پیچھے لائے ہیں، وہ اپنی زندگی میں کچھ نیا کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی زندگی میں کچھ خاص کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی زندگی میں کچھ ایکسٹرا آرڈنری کرنا چاہتے ہیں. لہٰذا جو اپنی زندگی میں کچھ نیا، کچھ بڑا اور کچھ خاص کرنا چاہتے ہیں، وہ کیوں زمانے کی قائم کردہ روایات کو فالو کریں؟ کیونکہ جو کچھ نیا کرنا چاہتے ہیں وہ خود اپنی روایات کو قائم کرنا. جو کچھ خاص اور بڑا کرنا چاہتے ہیں وہ جہاں کھڑے ہو جائیں وہیں سے ہیلو، وہ کہتے ہیں کہ ہم دوسروں کی لائن کے پیچھے لائن میں نہیں رکھتے، بلکہ جہاں ہم کھڑے ہو جائے وہیں سے ساری چیزوں کا. We don't want waste our time. ہم یہاں پیچھے کھڑے رہ کر اپنا وقت ضائع کرنا نہیں چاہتے. ہم یہاں پیچھے رہ کر ہم زمانے کی قائم کردہ روایات پر کھڑے رہنا نہیں چاہتے، بلکہ ہم وہ کریں گے جو زمانے کی روایت، زمانے کے نظام، زمانے کی ترتیب سے ذرا ہٹ کر ہو. بھیڑ چال میں سر جھکا کر کھڑے اپنی اپنی باری کا سارے کے سارے زمانے کی قائم کردہ روایت کو فالو کر رہے ہیں. لیکن ہم وہ ہیں جو زمانے کی روایتوں پر نہیں بلکہ اپنی قائم کردہ روایتوں پر چلنے والے. تم سب کے سب نیچے کھڑے رہ کر انتظار کرتے رہو، لیکن جس کی سوچ منفرد ہے وہ نیچے سے نہیں، وہ اوپر سے آئے گا. جس کی سوچ منفرد ہے وہ نیچے سے نہیں، کیونکہ اس کی مینٹل اپروچ اوپر کی ہے، اور جس کی مینٹل اپروچ اوپر کی ہے وہ اپنی اوپر سے اپروچ کرتے ہوئے مسیح تک آئے گا. ہاللیلویا، تھینک یو ویری مچ. ہاللیلویا. خدا کے لوگوں یاد رکھیے، اب بائبل مقدس میں جو مسیح تک پہنچ کر کچھ خاص طور سے مسیح تک رسائی کرنا چاہتے ہیں، زمانے نے، دنیا نے، جو ان کے پہلے ان کے سامنے کھڑے ہیں، انہوں نے تو ان کا راستہ ہی روک دیا، اور دنیا جو آگے کھڑی ہو گئی سو کھڑی ہو گئی. کوئی بھی آپ کے لیے اس اپرچونٹی کو نہیں کھولتا کہ کوئی کسی میں اتنا حوصلہ، اتنی دلیری نہیں ہے کہ جو آگے کھڑا ہو گیا ہے وہ اپنے پیچھے والے کو موقع دے کے وہ آگے جائے. لیکن خدا کے لوگوں، میں آپ کو انکریج کرنے کے لیے کہتا ہوں، یہ وہ لوگ تھے، یہ اچانک سے چھت نہیں کھل گئی، اچانک سے اس سے پیشتر کہ یہ والی سے مراد جو مٹیریل والی چھت ہے، اس سے پیشتر کہ یہ والی چھت کھلتی، وہ چھت انہوں نے پہلے یہاں کھولی تھی. اس سے پہلے کہ اس چھت کو ادھیڑنے کے لیے لوگ اپنے ہاتھ بڑھائیں، یہیں پر اس کا فیصلہ ہو چکا تھا کہ جب تک ہم یہاں کھڑے رہیں گے ہم کچھ بھی حاصل کرنے کے قابل نہ ہوں گے. لیکن ہمیں جو چیز بہت کچھ کرنے کے قابل بنائے گی وہ ہماری غیر معمولی سوچ ہے، اور وہ ہمارا غیر معمولی قدم ہے، وہ ہمارا ایکسٹرا آرڈنری وہ قدم ہے جو ہمیں مسیح تک براہ راست اس تک لے کر. اور نے کہا کہ جب مسیح نے دیکھا
जब मसीह ने देखा। अब सुनिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ. अब यहाँ पर हम लोग यहाँ बैठे इबादत हो रही है, शिफाई इबादत है, सारे के सारे यहाँ से आ रहे हैं. कोई अचानक से खिड़की में से आए या छत में से आए तो सारे के सारे एकदम शशदार नहीं रह जाएंगे, वो हैरान नहीं होंगे. याद रखिए जिनकी सोच मुनफरिद है, जिनके पास मुनफरिद आइडियाज है, वो जमानों को हैरान करते हैं. वो जमानों को लिखा है, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ. और वो उठा और वो और फिल फौर चारपाई उठाकर उन सब के सामने से, मेरे साथ रहेगा, उन सब के किनके सामने से, वो जो सब खड़े थे, जो उसके सामने. हेलो, क्या वो उन जो उसके सामने खड़े थे. बाजुका जहां हम पहुंचना चाहते हैं, हमारे पीछे बहुत सारे लोग हमारा रास्ता रोके हैं. असी ने मैं फिर की समझा, मैं फिर नहीं समझा, शायद मेरे वास्ते ये चीज हो नहीं सकती. खुदा के लोगों, जो यहाँ ताकतवर है वो वहां भी. किसी ने कहा दुनिया में कोई शख्स अगर आपको कामयाब बना सकता है तो आप खुद हैं. वो आप, अब लिखा है कि वो जो उसका रास्ता रोके हुए थे वो उन सब के सामने, लिखा है वो उठा और फिल फौर चारपाई उठाकर उन सब के सामने बाहर. मतलब जेड़े समझ सन के बेटा तू बहुत पीछे में, बेटा तेरी बारी यहाँ चले, चूंकि मैं आगे हूं. लेकिन याद रखिए वो जिसकी सोच जरा मुनफरिद थी, जिसका फैसला जरा गैर मामूली था, वो आगे खड़े रहने वालों को पीछे छोड़कर और उन्हें हैरान कर कर अपनी बरकत, अपना मौका उन सबसे पहले से हालेलुया. अब इसलिए मैं खूबसूरत बात आपसे शेयर करता हूं. लिखा है जब वो एक मिनट होल्ड पे रहिएगा जरा, पढ़िएगा जरा इसको, है मैं पढ़ता हूं. और वो उन सबको हैरान करके चला गया, चुनाचे वो सब हैरान हो गए, वो सब के सब हैरान हो गए. आपके गैर मामूली फैसले लोगों को हैरान कर देते हैं. हालेलुया. आपके गैर मामूली इक़दामात और गैर मामूली फैसले लोगों को हैरान कर देते हैं और खुदा की तमजीद करके कहने लगे कि हमने ऐसा कभी नहीं देखा. खुदा के लोगों, मैं आपको सिखाना ये चाहता हूँ, आपके गैर मामूली इक़दाम और आपकी गैर मामूली सोच ना सिर्फ आपके लिए तो बरकत का बाइस बनती है, बल्कि वो जहान को हैरान भी करती है. और ना सिर्फ जहान को हैरान करती है, वो खुदा की तमजीद का सबब भी. हालेलुया. आपका मुनफरिद सोचना, आपका मुनफरिद फैसला लेना, आपका मुनफरिद तौर से चीजों को मैनेज करना, ये आपकी बरकत का सबब तो बनता ही है. वो मसीह के जलाल, उसकी शान, उसकी सिताइश का वसीला भी. खुदा के लोगों, हम में से बहुत सारे लोग हैं जिनके पास कुछ नया करने के लिए, कुछ बड़ा करने के लिए, कुछ खास करने के लिए रोजाना की बुनियाद पर अपॉर्चुनिटीज नहीं है. रोज रोज मौके नहीं मिलते, रोज रोज मौके नहीं मिलते. लेकिन अक्लमंद लोग वो हैं जो मौके पर फायदा चौका मारते हैं. से हालेलुया. हालेलुया. क्योंकि मौके पर चौका मारने वाले ही लोगों के सामने अपनी बरकत लेकर उनके सामने से चले जाते हैं. चूंकि मसीह फिर कई दिनों के बात तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि रोज रोज मौजज़ात नहीं होते, रोज रोज इत्तेफाक नहीं होते, नहीं होता, रोज रोज मौके नहीं मिलते. टैलेंटेड पर्सन के लिए, एक जीनियस माइंड के लिए बेहद जरूरी है, बेहद जरूरी है कि अगर आप कुछ बड़ा और खास करना चाहते हैं तो अपने मौके को कभी भी अपने हाथ से जाने ना देना. ना दें. से हालेलुया. हालेलुया. मास्टरपीस होने के लिए, what they said, मास्टरपीस, क्या जी? मास्टरपीस मतलब जिसकी क्लास थोड़ी सी
جس کا لیول تھوڑا سا، جس کا میٹیریل تھوڑا سا، تو یاد رکھیے ماسٹر پیس ہونے کے لیے آپ کو ماسٹر مائنڈ ہونے کی کیا بات ہے سر؟ I said ماسٹر پیس ہونے کے لیے آپ کو ماسٹر مائنڈ ہونے کی، چونکہ آپ کے ماسٹر مائنڈ ہی میں سارے ماسٹر پیسز موجود ہیں۔ ہاللیلویا۔ لکھا ہے کہ پھر مسیح نے اپنے شاگردوں کو مجبور کیا کہ وہ اس سے پہلے جھیل کے پار جائیں۔ لکھا ہے کہ نہیں لکھا؟ لکھا ہے کہ ایک روز مسیح نے شاگردوں کو مجبور کیا۔ مجبور کرنا سمجھتے ہیں نا کہ شاگردوں کو اڑی کی تھی انہیں کہ نہیں مالک اسی تیرے آرگومنٹ ہوئے ہوں گے نا، جدو کسی نے کوئی گل کری ہے تو نام منے پھر انہوں سے کی کرنے ہیں۔ مسیح نے شاگردوں کو کیا کیا کہ وہ ان سے پہلے چلے جائیں اور مسیح بعد میں ان کے پاس۔ تو میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں مسیح اس بات سے بخوبی واقف تھے، مسیح کے پلان کا حصہ تھا کہ آج میں کشتی پر ہو کر ان کے پاس نہیں بلکہ پانیوں پر چل کر ان کے آج کچھ نیا میں ان کے سامنے، آج کچھ خاص میں ان کے سامنے، آج کچھ بڑا میں ان کے سامنے، کیونکہ مردوں کو زندہ کرتے ہوئے انہوں نے دیکھا ہے، اندھوں کی آنکھیں کھولتے ہوئے انہوں نے دیکھا ہے، بہروں کے کان تو کھولتے ہوئے انہوں نے دیکھا ہے، اور جو کچھ انہوں نے دیکھا ہے وہی کچھ میں نے ان سے کرنے کو بھی کہا ہے۔ جو کچھ میں کرتا ہوں تم بھی ان سے بڑے بڑے کام اس نے کہا جاؤ میں تمہیں اپنا۔ لکھا ہے کہ بدروہیں مسیح کے سامنے کامتی تھی، اور وہ جو مسیح کے سامنے کامتی تھی مسیح نے وہی اختیار اپنے شاگردوں کو بھی گویا جو کچھ مسیح کرتے تھے وہ سب کچھ وہ شاگردوں کی زندگی میں بھی۔ آج مسیح شاگردوں کی زندگی میں کچھ نیا، کچھ منفرد کرنا، کچھ خاص کرنا، تبھی تو مجبور کرتا ہے کہ تسی پہلا تبھی تو انہیں کیا کر رہا ہے۔ اور لکھا ہے کہ جب رات کے پہر میں مسیح پانیوں پر چلتے ہوئے آئے، جب مسیح پانیوں پر، تو سنیے پہلی بات یہ تھی وہ جو روح میں پانیوں کی سطح پر، وہ جو روح میں پانیوں کی سطح پر، آج جسم میں بھی وہ پانیوں کی سطح پر جنبش۔ ہاللیلویا۔ اور ایک اور چیز سکھاتا ہے، چونکہ کشتی ہچکولے کھا، کشتی ڈاماڈول، کشتی ہچکولے بھی کھا رہی ہے اور کشتی ڈاماڈول بھی۔ سبب کیا ہے کہ ہوا ان کے مخالف، اور سبب کیا ہے کہ پانی میں طغیانی موجود ہے۔ اب سنیے جو چیز ان کے لیے خوف اور دہشت کا باعث بن رہی تھی، مسیح کا پانیوں پر چل کر آنا یہ بھی انہیں سکھاتا ہے کہ جن چیزوں سے تم خائف ہو، جن چیزوں سے تم خوف زدہ ہو، وہ سبھی کچھ میرے پاؤں کے۔ جو چیز تمہیں خائف کرتی ہے، جو چیز تمہیں ڈراتی ہے، میں تمہارے سامنے تمہیں یہ سکھا رہا ہوں کہ وہ میرے پاؤں کے۔ اور تیسری بات میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو کچھ تم نے پہلے مجھے کرتے ہوئے دیکھا ہے وہی کچھ میں نے تمہیں کرنے کو بھی، آج میں کچھ نیا دکھانا۔ اب سنیے جب لکھا ہے کہ وہ ڈر گئے اور گھبرا گئے اور سمجھے کہ کوئی، تو مسیح نے ان سے کہا، وہاں پر جو ورڈ آیا وہ کیا ہے، پڑھیں گے میرے ساتھ، آگے پڑھتے ہیں تاکہ اس کی کلیریفیکیشن ساتھ ساتھ رہے۔ چلے میں پڑھتا ہوں، لکھا ہے متی کی انجیل 14 باب کی 22 سے، اس نے فوراً شاگردوں کو مجبور کیا، میرے ساتھ میری طرف دیکھے گا، اس نے کہ وہ کشتی میں سوار ہو کر اس سے پہلے چلے جائیں جب تک وہ لوگوں کو رخصت کرے، اور لوگوں کو رخصت کر کے دعا کرنے کے لیے پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب شام ہوئی تو وہاں اکیلا تھا، مگر کشتی اس وقت جھیل کے بیچ میں تھی اور لہروں سے ڈگمگا رہی تھی کیونکہ ہوا مخالف تھی، اور رات کے چوتھے پہر جھیل پر چلتا وہ ان کے پاس آیا، اور شاگرد اسے جھیل پر چلتے ہوئے دیکھ کر گھبرا کر کہنے لگے کہ کوئی ہے۔
और डर कर चिल्ला उठे। सुनिएगा जो मैं नुक्ता आपके सामने रखना चाहता हूँ। यीशु ने क्या लिखा है मेरे पीछे के घर, फौरन उनसे कहा। अब सुनिएगा जो यहाँ पर सीगा इस्तेमाल हुआ है ना, वो सिंगुलर नहीं है, वो प्लूरल है। यहाँ पर वाहिद का सीगा इस्तेमाल नहीं हुआ कि मसीह ने उससे कहा। लिखा है कि मसीह ने उनसे कहा जो खौफजदा थे। मसीह ने उनसे कहा जिनकी कश्ती क्या हो रही थी। मसीह ने उनसे कहा जो खौफजदा हो चुके थे, या मसीह ने उनसे कहा सॉरी जो कश्ती के अंदर। गोया जब मसीह बात करे तो मसीह किसी फर्द वाहिद से नहीं, बल्कि मसीह ने उन सब से मुखातिब होकर कहा कि मैं हूं। मेरे साथ रहिएगा जो मैं बात करना चाहता हूं। गोया मैं आपको बता ही रहा हूं कि मसीह आज उनके साथ उनकी जिंदगी में कुछ बड़ा और कुछ अनोखा, और मसीह उससे नहीं, मसीह उनसे, जिनके लिए वो कुछ खास और बड़ा करना। मसीह ने उनसे कहा, लेकिन जवाब में सुनिए, हालेलुया, यीशु ने फौरन उनसे कहा खातिर जमा रखो, मैं हूं, डरो मत। उनमें से one and only one person, पतरस ने उसे जवाब में कहा, ऐ खुदावंद अगर तू है तो मुझे हुक्म दे। मसीह जब मुखातिब होते हैं तो उन सब से होते हैं, लेकिन जो मसीह से मुखातिब होते हैं वो सब नहीं, सिर्फ वही है जिसकी सोचने का मयार जरा। वो मौका, वो अपॉर्चुनिटी सबके लिए मसीह ने खोली है, क्योंकि मसीह उन सब से मुखातिब हुए हैं कि डरो मत, क्योंकि इतनी बड़ी बात है कि मसीह जो कुछ कर रहा है, मसीह उस पर सबूत भी देता है कि मैं हूं। वो तो मूसा के सामने खड़ा हो, मूसा ये कहे कि मैं कौन हूं, वो ये कहता है कि मुझे इससे मतलब नहीं कि तू कौन है, मुझे इससे मतलब है मैं जो हूं सो हूं, और जो मैं हूं जो सो हूं वो तुझसे कलाम। तो मसीह ने कहा डरो मत। तो मसीह का हमारे लिए ये कहना कि मैं हूं, यही बहुत कुछ है। अब सुनिए, जब मसीह सबसे मुखातिब होते हैं तो उन सब में से एक ही है जो मसीह से आगे जवाब देता, कहता कि खुदावंद अगर तू है तो मुझे भी हुक्म दे, मुझे भी कि मैं भी तेरी तरह पानियों पर चल कर तेरे। खुदा के लोगों, ये उस जमात में है, इसी जैसे लोग हैं जिनके दो हाथ थे, इसी जैसे लोग थे जिनकी दो आंखें थी, इसी जैसे लोग थे जिनकी दो टांगें थी, इसी जैसे लोग थे जिनके फीचर्स बिल्कुल इसके साथ, लेकिन जो चीज पतरस को उन सबसे मुनफरिद बनाती है वो उसका गैर मामूली फैसला है। हालेलुया, हालेलुया। अखां ते सारियां देखो की है, कान नक भी सारियां दा, रंग भी किसी का थोड़ा जा, किसी की टोन थोड़ी तेज है, किसी की टोन थोड़ी, कद काट भी सबका, उम्र में भी सारे एक दूसरे के ऑलमोस्ट, कोई साल बड़ा है कोई साल, लेकिन उन सारे कैंप में जो चीज पतरस को उन सबसे खास बनाती है, जो चीज पतरस को सबसे ज्यादा मुनफरिद बनाती है, वो पतरस का मुनफरिद सोच है। और कहता कि खुदावंद अगर तू है तो लिखा कि मसीह ने कहा हाँ मैं ही हूं, उसने कहा आ, उसने कहा आ। तो लिखा है कि जब मसीह ने कहा आ तो पतरस मसीह की तरह फितरत में नहीं, मफूकल फितरत हालत में, वो जो कुछ ज़माना जहान नहीं कर सकता वो सब कुछ करने के काबिल। मैं आपको सिखाना भी चाहता हूँ, सारे रंग साढ़े वर्गे हैं, सारे दी शक्लां इक्को जिहियां ने,
لیکن جو چیز ہمیں دوسروں سے زمانے جہان سے منفرد اور خاص بناتی ہے وہ ہماری منفرد سوچ ہے، وہ ہمارے منفرد فیصلے ہیں، وہ ہمارے ایکسٹرا آرڈنری ڈیسیژنز ہیں جو ہمیں فوکل فطرت میں داخل. زمانہ نیچر میں جیتا ہے، معمولی سوچ رکھنے والے فطرت میں جیتے ہیں، معمولی خیال معمولی فیصلے رکھنے والے فطری نظام میں رہ کر جیتے ہیں، لیکن غیر معمولی سوچ کے مالک فوکل فطرت میں اور سپر نیچرل میں موو کرتے ہیں. کوئی چیز جو آپ کو سپر نیچرل میں موو کرنے کے قابل بناتی ہے وہ آپ کے منفرد سوچ اور آپ کے منفرد فیصلے ہیں. اور چھوٹی جو میں بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں، پترس تو پانیوں پر، پھر مسیح نے کسی سے نہیں کہا کہ لا یوحنا تم پترس تو پانی پر چل پڑا، لیکن پترس کے علاوہ جو لوگ وہاں موجود تھے ان میں سے کسی سے بھی مسیح نے یہ چونکہ کسی نے آنکھیں نے کہ خداوند اگر تو ہے تو میں نے کہا میں بھی تیرے بندو پانیاں دے. لہٰذا جو لوگ کچھ نیا اور کچھ بڑا کچھ خاص سوچتے ہیں، جو لوگ کچھ بڑا فیصلہ لیتے ہیں، پھر خدا بھی صرف انہیں ہی موقع اور اجازت دیتا ہے کہ وہ کچھ نیا کچھ بڑا اور کچھ خاص کرنے کے قابل. جو چیز ہمیں خاص بنانے میں قابل دید ہے، جو چیز ہمیں زمانے دنیا میں قابل دید بنا دیتی ہے، میں آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ آپ کا منفرد سوچنا ہے، وہ آپ کا منفرد سے ہاللویا. میں پچھلے دنوں ہم لوگ حیدرآباد میں تھے تو کسی ہوٹل میں ہم نے اسٹے کیا ہوا تھا. میرے ساتھ رہے گا، میں بس یہاں پہ کلوز کرنا چاہتا ہوں. تو جب ہم لوگ اس ہوٹل کے گراؤنڈ فلور پر تھے، کہاں؟ جب ہم لوگ اس ہوٹل کے تو جہاں میں کھڑا تھا مجھے صرف وہی کچھ دکھائی دے رہا تھا، یا دوسرے لفظوں میں صرف وہی کچھ دیکھنے کے قابل تھا جو کچھ صرف میری آنکھوں کے سامنے ہی مجھے دکھائی. میرے ساتھ رہے گا. جہاں میں کھڑا تھا، میں کھڑا کہاں تھا؟ زمین پر. میں کھڑا کہاں تھا؟ اور جب میں زمین پر کھڑا تھا تو زمین پر کھڑے ہوتے ہوئے میں صرف اس قابل تھا کہ جو کچھ میرے سامنے ہے میں وہی کچھ دیکھ. ایسا نہیں تھا کہ اس دیوار کے پیچھے کچھ ہے ہی نہیں، ایسا، بلکہ اس دیوار کے پیچھے بڑا جہان موجود تھا. میرے ساتھ رہے گا. لیکن جو ہی میں لفٹ میں بیٹھا، جو ہی میں تو اتفاق سے وہ جو لفٹ تھی اس کا جو گلاس تھا وہ پورے شہر کا ویو دیتا تھا، شیشہ لگا ہوا تھا. تو جیسے جیسے لفٹ اوپر جاتی گئی، جیسے جیسے تو جتنا جتنا میں اوپر جاتا گیا اتنا اتنا سارا حیدرآباد میرے سامنے کھلتا گیا. آسان لفظوں میں جیسے جیسے میں اوپر کی جانب بڑھتا جا رہا تھا ویسے ویسے جو کچھ ان دیواروں کے پیچھے تھا وہ سب کچھ مجھے دکھنا اور مجھ پر ظاہر ہونا شروع ہو گیا تھا. جب لفٹ مجھے اپنے ٹاپ پر لے گئی، جب لفٹ مجھے اپنے تو پورے کا پورا نظارہ، پورے کا پورا شہر کھل کر میری آنکھوں کے. تو میں آپ کو سکھانا یہ چاہتا ہوں، جب ہم اپنی سوچ کے نچلے لیول پر کھڑے ہو کر چیزوں کو سوچتے ہیں تو پھر ہمیں وہی کچھ دکھائی دیتا ہے جہاں ہم کھڑے ہیں. لیکن ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی سوچ کے لیول کو، اپنی سوچ کے معیار کو بلند کریں، اور جیسے جیسی ہماری سوچ کا لیول بڑھے گا ویسے ویسے دنیا جہان ہمارے سامنے. ہاللویا. ایسا نہیں ہے کہ خدا نے آپ کے لیے جو کچھ آج آپ کو دکھائی دیتا ہے یہی سب کچھ ہے. ایسا نہیں ہے کہ جہاں آپ کھڑے ہیں یہی آپ کی ساری دنیا ہے. اس کے آگے بھی اور بھی بہت سارے جہان ہیں جو خدا نے میرے اور آپ کے لیے رکھے ہیں. جب تک ہم اپنی سوچ کے نچلے لیول پر رہیں گے، جب تک ہم معمولی حالات میں کھڑے رہیں گے تو چیزیں بھی معمولی صورت میں دکھائی دیتی رہے گی. But we have to improve our mental approach. We need to uplift our mental approach. کیونکہ جب
हमारी मेंटल अप्रोच ऊपर जाती है तो फिर हमारी जिंदगी के दीगर मामलात भी ऊपर चलते चले। हालेलुया। अगर चाहते हैं कि खुदा आप पर जो चीजें आप देखना चाहते हैं उन्हें जाहिर करे, जो कुछ आपकी ख्वाहिशात में है, जो कुछ आपकी तवक्कुआत में है, जो कुछ आपके मंसूबों में है कि मैं कुछ नया और बड़ा करना। क्योंकि हमने आगाज में कहा था कि हम में से बहुत सारे हैं कि कोई कुछ नया, कुछ खास और कुछ बड़ा करना, तो उसके लिए ये है कि अपनी सोच के मयार को, अपनी मेंटल अप्रोच को आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की जानिब। सुनिए, जो चीज आपको अपने हदफ तक पहुंचा सकती है, जो चीज आपको आपके टारगेट तक पहुंचा सकती है, जो चीज आपको अपनी मंजिल तक पहुंचा सकती है, वो आपकी सोच का उभरना है, वो आपकी सोच का बुलंदियों की जानिब उठना है। क्योंकि जैसे जैसे अपनी मेंटल अप्रोच में, अपने फहम में, अपनी हिकमत में, अपने फैसलों में आप ऊपर जाते जाएंगे तो फिर खुदा के लोगों जहान की वो बरकतें, जहान की वो खुशियां जो आप गैर मामूली सूरत में पाना और हासिल करना चाहते हैं, वो सब कुछ खुदा आपके दामन में। आज चीजें मुझे महदूद हालत में दिखाई तो मैं खलोता भी तो महदूद हल्के चा, खुदा मुझे वहाई नहीं देता। हेलो, मुझे कुछ दिखाई तो क्यों नहीं सी वहाई देता मसीह? दिखाई तो क्यों यसु नजर एक तो कद छोटा तो लोग समझ आए। बाजुकार हमें वो चीजें जो हम पाना चाहते हैं या जिस मुकाम तक हम रसाई करना चाहते हैं, साड़ी सोच तक काती थोड़ा असी सोच दे कोडे होंदे हैं। किधर कोडे समझ रहे हैं? असी सोच दे किथे होंदे हैं, समझ आई? असी सोच दे बोने होंदे हैं, लेकिन खुदा हमें उस मुकाम तक लेकर जाना चाहता है जहां सोच के सूरमे और जायंट्स दिखाई दे। खुदा आपको सोच के उस मयार पर लेकर जाना चाहता है जहां छोटे कद के नहीं बल्कि बड़ी सोच के मालिक खड़े होते हैं। हालेलुया। क्योंकि खुदा की फितरत में, खुदा के मिजाज में, खुदा की जो मेंटल अप्रोच है, खुदा का जो सोचने का लेवल है, खुदा का जो डिसीजन मेकिंग पावर का जो लेवल है, वो महदूद नहीं है। और मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूं कि जब खुदा की मेंटल अप्रोच, जब खुदा का देखने का मयार, जब खुदा के सोचने का मयार छोटा नहीं, तो जो उसकी इमेज पर, जो उसकी सूरत पर, जो उसकी शबीह की मानित बने हैं, वो क्यों छोटी सोच सोचे? जो उनका बनाने वाला है वो बड़ी सोच का मालिक है। तो जितने उसकी इमेज पर, उसकी शबीह पर बने हैं, वो सारे के सारे छोटी बातें नहीं बल्कि बड़ी बातें। क्योंकि बड़ी बातों को सोचना बड़ी चीजों का ऊपर जाहिर। वो किसी ने कहा बंदा बड़ा छोटा है, किसी आपका बंदा बड़ा, वो बंदा बड़ा ओए मेरे अंगू 6 फुट 2 इंच, ओए मेरे अंगू नाम से प्यार करता है, नाम से प्यार करता है। जाती जूलियत दियोए, जाती जूलियत मैं परफेक्ट नहीं कहता, कहने वाले कहते हैं कि 7 फुट से भी शायद उसकी हाइट थोड़ी ज्यादा, खाते बोलते, बहुत ज्यादा, लेकिन सोच छोटी क्या मैं कुत्ता हूँ? क्या मैं वो कुत्ता भी कभी 7 फुट का है? मेरे साथ रहिएगा। वेखन नूं ते कद ओदा, लेकिन सोच ओदी की आंदा है की मैं, लेकिन जिदा वेखन च कद छोटा, लेकिन जिदी सोच ओए आंदा वे कि तू ते लाठी तलवार लैके
اور میں لاٹھی تلوار نہیں بلکہ رب الافواج کے نام سے تیرے اور جو سوچ یہ سوچتی ہے کہ تم اس قابل نہیں ہے. بادشاہ کہتا ہے، ساؤل کہتا ہے، اسرائیلی کہتے ہیں کہ تم اس قابل نہیں ہے کہ تم اس بڑے قد والے کا کعبہ قابل بڑا ہے، عقل مندی. چھوٹی ہے. بولو یسوع مسیح کی ہاللویا. ساڈے جو کئیاں دے صرف قد ہی بڑے ہوندے نے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ دیکھو میں بڑے قد والا ہو کے بڑی بڑی گل کر ساڈے جو کئیاں دا صرف قد ہی کی ہوندا ہے لیکن عقل. لیکن اس بات کی فکر نہ کیا کریں کہ میرا وجود چھوٹا ہے. کل بڑی سوچو، فیصلہ بڑا کرو، بڑے وجود والے تاکہ سامنے ٹھہر ہوں. بڑی سوچ بڑے وجود والوں کو آپ کے سامنے، چونکہ بڑی سوچ والے چھوٹی سوچ والے سب کچھ ہو گئے آپ کتے ہو جاندے ہیں. چھوٹی یہ ہے کہ جس طرح مسیح نے کہا نا، کیا تو اس سے کہنے لگے مسیح سے، کیا تو یہودیوں کا؟ اس نے کہا میں نے نہیں. کیا میں کی میں کتا ہوں؟ میں تو نہیں تینوں آکھیا تو آپ ہی آکھیا. لہٰذا ہوتے تھا خدا کے لوگوں جو چیز آپ کے وقار کو بڑھاتی ہے، جو چیز آپ کی حیثیت کو بڑھاتی ہے، جو چیز آپ کے قد کو بڑھاتی ہے، جو چیز آپ کے اٹھنے بیٹھنے، آپ کے بولنے چالنے کو بڑھا دیتی ہے، وہ آپ کی سوچ ہے. اور سنیے، زمانے کا تاثر اور زمانے کا جو داؤد کے تعلق سے نظریہ وہ یہ ہے کہ تو اس قابل نہیں ہے کیونکہ تیرا قد چھوٹا ہے. لیکن خدا کے لوگوں وہی چھوٹے قد کا مالک، ایک ایوریج ہائٹ کا مالک جب ایک بڑی سوچ لے کر اٹھتا ہے تو پھر زمانے سے آوازیں یہ آتی ہیں کہ ساؤل نے تو ہزاروں کو مارا پر داؤد نے اگر آپ چاہتے ہیں کہ زمانہ تیرے گن گائے، زمانہ تیرے زمانہ تیری صفت کرے، زمانہ تیری یار تیری صفت تیرے دماغ کے اندر موجود ہے. ہاللیلویا. یہ جو بلڈنگ بنی ہے نا، ایویں نہیں بن گئی فٹافٹ ریت آئی، بجری آئی، سب کچھ ہو گیا. یہ جو کچھ بھی اس کو آپ کا نقشہ دکھائی دے رہا نا، یہ نقشہ پہلے بنانے والے کے دماغ میں تھا. یہاں یہ بلڈنگ تعمیر ہوئی اور اس کے بعد آپ اس بلڈنگ میں بیٹھنے کے قابل. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ وہ کچھ کرنے کے قابل ہو جائیں جس کے لیے آپ محنت، کوشش اور اسٹرگل کر رہے ہیں، اس کی بنیاد پہلے سوچ میں لائے. جلال دے تخت پہ بیٹھنا ہے. کہاں؟ جلال کے تخت پر. عزت اور بزرگی دے اگر تخت پہ، یہاں پر تخت سجانا اور انہیں وجود دینا شروع کر دیا. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. ہاللیلویا. کچھ بڑا کرنے چاہتے ہیں، کچھ خاص کرنا. ہاں یہ لوگوں مگر کھلو کے میری باری کچھ الگ یہ ہے کہنا کہ اچھا پھر میں کی سمجھا. آج کل تو آپ کا لگتا چاہتے ہیں، آج کل تو وہ نہیں لوگ لانا چاہتے. لیکن یاد رکھیے منفرد طور سے چیزوں کو دیکھتے اور سوچتے ہیں وہ لائنوں میں کھڑے نہیں، وہ لائنوں میں کھڑے نہیں ہوتے. پھر میں کہتا ہوں وہ لائنوں میں کھڑے نہیں ہوتے. ان کی جانب بیابانوں میں بھی سیر اور آسودہ کی جاتی ہے، اور جس قدر وہ چاہتے ہیں اسی قدر مسیح انہیں دے دیتا ہے، اور اس وقت تک دیتا ہے جب تک وہ سیر نہیں ہو جاتی. آئیے اس کے جلال کے لیے اپنے ہاتھ